برکت سے تو ہماری دعاؤں کو قبول کر۔
اب بتاؤ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج کیا ہو؟ حضرت آدم کی معراج یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ انبیاء صادقین کی معراج ہے، حضرت آدم کی معراج ہے کہ نام کو دیکھا اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں بھی قبول کر لی، یہ حضرت آدم کی معراج ہے۔ تمام انبیاء کی معراج ہوئی، حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام جو اللہ کے بہت بڑے نبی ہیں، حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بھی احادیثوں سے ثابت ہے، واضح طور پر تمام احادیثوں میں اس کے تذکرہ ملتا ہے، اس کی کتاب کا نام بھی دیا گیا۔ حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر بلا لیا، آسمان پر اٹھا لیا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں نے حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں داخل کر دیا۔ جب جنت کی سیر کرنے لگے حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ کے فرشتوں نے کہا کہ اب وقت ہو گیا ہے کہ جنت سے نکل جائے، آپ کو بس اس وقت کے لیے جنت میں بلایا گیا تھا، لیکن اب وقت ہے کہ آپ جنت سے نکل جائے۔ تو حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام نے ان فرشتوں سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا تو خود فرمان ہے کہ ایک مرتبہ اگر انسان جنت میں داخل ہو جائے گا تو کبھی نکلے گا نہیں، اور یہ واقعی ہے کہ جب انسان جنت میں داخل ہو جائے گا تو خالدین فیہا ابدا، اس میں کیا ہے؟ ہمیشہ رہے گا۔ تو قربان جاؤ اللہ کے اس مقدس فرشتوں پر، کہا اے ادریس آپ کی نبوت پر میں قربان ہوں، بات تو اللہ کی ایک بالکل صحیح ہے، لیکن یہ قول اس وقت پیدا ہوگا جب آمنہ کا لال سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا، اس کے بعد اگر کوئی جنت میں داخل ہوگا تو اس کے بعد سے نہیں نکلے گا، ابھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل نہیں ہوئے ہیں۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ اس جنت میں نہیں رہ سکتے، کیونکہ بغیر مصطفیٰ کے یہ جنت کا وجود ہی نہیں ہوتا ہے، اسی لیے ادریس آپ کو جنت سے نکلنا ہوگا۔ حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ بات تو بالکل ٹھیک ہے، مگر میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، ایک فرشتے ذرا بول کہ میں نے جنت میں سیر کیا، جنت میں میں نے سیر کیا، میں نے اس جنت میں دیکھا کہ حور اور غلما، حور و غلما جو ہیں جنت میں، حور اور غلما یعنی غلام، غلما غلام کو کہتے ہیں، کہ میں نے جنت میں حوروں کو دیکھا، جنت میں میں نے غلاموں کو دیکھا، جنت میں میں نے فرشتوں کو دیکھا، تو اس کو رہنے کی اجازت کیسے؟ جب تم مجھے نکال رہے ہو تو جنت میں اس کو رہنے کی کیسی اجازت ہے؟ تو ان فرشتوں نے کہا کہ اللہ کا حکم ہے کہ اے حور، اے غلما، اے فرشتے، ابھی محمد عربی آنے والے ہیں، ان کے آنے سے پہلے سارے
کنویں میں جب ڈالا گیا تو ایک فرشتہ آ کر کے اپنے پر پر رکھ لیا، ان کی معراج وہاں پر ہوئی۔ حضرت یعقوب کی معراج یہ ہے کہ حضرت یوسف کو سو دور ہے مگر پھر بھی ان کے کپڑے کی خوشبو کو سونگ رہے ہیں، یہ معراج ہے۔ حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام نبیوں کو معجزہ عطا فرمایا، ہر ایک نبی کو معجزہ دیا، سب کو الگ الگ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج سے نوازا ہے۔ لیکن اگر اللہ کے رسول کو بھی اس قسم کی معراج اگر اللہ دے دیتا تو پھر عام رسولوں میں اور میرے رسولوں میں فرق کیسا ہوتا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کی فضیلت کو ظاہر کرنے کے لیے، اپنے رسول کو تمام نبیوں پر بلند بتانے کے لیے اللہ نے کہا، اے محمد عربی کی ذات سنو، میں نے موسیٰ، میں نے آدم کو معراج کرائی تو دنیا ہی میں کرائی، میں نے موسیٰ کو معراج کرائی تو دنیا ہی میں کرائی، میں نے ادریس کو معراج کرائی تو عالم میں ہی معراج کرائی، میں نے اسماعیل کو معراج کرائی تو دنیا ہی میں کرائی، میں نے ابراہیم کی معراج دنیا ہی میں کرائی، مگر میں جب تجھے معراج کراؤں گا تو اس معراج میں یہ ہوگا کہ جبرائیل بھی تیرا خادم ہوگا، تمام نبی بھی تیرے غلام ہوں گے، تمام نبی بھی تیرے مقتدی ہوں گے، اس کے بعد جب آسمان پہ تو جائے گا تو آسمان پہ تیرا ویلکم اس طریقے سے ہوگا کہ ہر نبی تجھے دیکھ کر پہچان جائے گا اور کہے گا میرے لیے دعا کرنا، اور یہاں تک کہ صرف آسمانوں کی بات نہیں رہے گی، صرف المنتہا کی بات نہیں رہے گی، ارے تو تو میرا حبیب ہے، میں تجھے اتنا قریب بلاؤں گا، اتنا قریب بلاؤں گا کہ اب تو جب دنیا میں جائے گا تو میرے ہاتھوں کی ٹھنڈک بھی تو اپنے سینوں میں محسوس کرتا ہوا نظر آئے گا۔ تو یہ مصطفیٰ کی معراج ہے، اور معراج مصطفیٰ اس چیز کا نام ہے کہ اگر انسان اس معراج کو اپنی آنکھوں میں بسا لیتا ہے اور اپنی زبان سے نبی کی عظمت کا ظہور کرنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس معراج کے صدقے میں اس کی بھی بخشش کروا دیا گا۔ تو پتا یہ چلا کہ معراج کرانا بھی فضیلت محمدی کو ظاہر کرتا ہے، یعنی اللہ کے رسول کی جو معراج ہوئی اس میں بھی فضیلت محمدی کو ظاہر کرتا ہے۔ اور میں نے تو ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا کہ صابتین کی بھی معراج، ہر ایک کی معراج، مومن کی معراج کیا ہے؟ نماز، الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومنوں کی معراج۔ کیسے معراج ہے؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تم سجدے میں جاؤ تو یہ تصور کرو کہ میں خدا کو دیکھ رہا ہوں، اور اگر تیری آنکھ اتنی قابل نہیں کہ تم خدا کے جلووں کو دیکھ سکو تو اتنا تصور کرنا کہ خدا مجھے دیکھ رہا، اتنا تصور کرنا۔ تو اب مومن کی معراج کیا ہوئی؟ نماز، ہر ایک کی معراج، مگر مصطفیٰ کی معراج کی بات الگ، نبی کی معراج کی بات الگ ہے۔ معراج کا ایک ایک حصہ اگر آپ کو میں سناتا چلوں تو ایک مہینہ لگ جائے گا، مگر معراج کا واقعہ سناتا ہوں، اتنی بڑی طاقت ہے معراج، اتنی بڑی معجزات ہے معراج۔ آپ یہ حدیث مبارکہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے میرے رب کے سوا کوئی پہچانتا نہیں ہے کہ میں کیا ہوں۔ آج لوگ
کا تھا اور اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ غراب کی تیزی اتنی تھی کہ حد نگاہ یعنی ہم جو دیکھ رہے ہیں تو میری نگاہ کھلے میں جہاں تک پڑی وہاں تک اس کے ایک قدم پڑے تو غراب جہاں تک نگاہ پہنچتی تھی اس کی اتنی تیزی تھی اتنا قدم تھا. نبی کریم فرماتے ہیں کہ میرے پاس غراب لایا گیا. اب غراب لانے سے پہلے علماء کرام فرماتے ہیں کہ نبی کریم حضرت ام ہانی کے گھر سوئے ہوئے تھے, لیٹے ہوئے تھے. حضرت ام ہانی جو آپ کی پھوپھی تھی ان کے گھر لیٹے ہوئے تھے. اب فرمایا گیا ہمیشہ کا یہ معمول رہتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں آرام فرماتے, لیکن آج کی رات ایسی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت پھوپھی کی جان پر سوئے ہوئے. حضرت ام ہانی پھوپھی جو مسجد حرام کے بالکل کونے میں ان کا گھر تھا, آج تو توڑ کر کے مسجد بنا دیا گیا ہے, سوئے ہوئے تھے. اس کی وجہ علماء فرماتے ہیں کہ کسی فرشتے اور کسی لوگوں کو اجازت نہیں ہے کہ بغیر اجازت نبی کے گھر میں داخل ہو جائے. بغیر اجازت کیا ہے؟ نبی کے گھر میں داخل ہو جائے. کسی بھی فرشتوں کو اجازت نہیں ہے. تو اگر نبی اپنے گھر میں سوئے رہتے تو اگر جبرائیل آتے بغیر اجازت کیے تو یہ تو بے ادبی ہوتی. یہ کیا ہوتی؟ بے ادبی ہوتی. اور اگر جبرائیل کھٹکا مارتے تو یہ بھی نیند میں خلل ہوتا نبی کے. نیند میں نبی کے خلل ہوتا تو بغیر اجازت نبی کے گھر میں داخل نہیں. کھٹکا بھی مارے تو نبی کے دین میں خالد. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے دل میں پہلے سے علم کر دیا تھا, محبوب میں جبرائیل کو تیری غلامی کے لیے بھیج رہا ہوں, تو اپنے گھر سے نہ سو کر اپنی پھوپھی جان کے گھر میں سو جا تاکہ جبرائیل کو تیری غلامی کرنے کا شرف حاصل ہو جائے. یہ سوچنے کی بات ہوتی ہے. یہ امام راضی فرماتے ہیں تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجا تو حضرت جبرائیل چھت پھاڑ کر, اب فرشتہ ہے بہو کی فرشتہ, یہ جسم ہے نا ہمارا, ہمارا جسم ہے. ہم دیوار کے پار ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا جسم موٹا ہے, کثیف ہے. ہمارا جسم موٹا اور کثیف ہے اور دیوار بھی کثیف ہے. کثیف کثیف ٹکرائے گا تو چور چور ہو جائے. لیکن اگر کوئی چیز لطیف ہو اور ایک چیز کثیف ہو تو لطیف جو ہے وہ کثیف کے اندر داخل ہو جاتی ہے. جیسے کہ مثال کے طور پر یہ روشنی لطیف ہے. روشنی کیا ہے؟ لطیف ہے. اگرچہ آپ شیشہ وہاں لگا دو اور اندر روشنی لگا دو تو باہر اس کی روشنی جائے گی کہ نہیں جائے گی؟ محسوس ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بالکل ہوگی, کیونکہ یہ کثیف ہے, یہ لطیف ہے اور کثیف کے اندر لطیف کی جانے کی صلاحیت ہوتی ہے. تو فرشتے جو ہوتے ہیں وہ نور ہے اور نور جو ہوتا ہے وہ لطیف ہوتا ہے. نور جو ہوتا ہے وہ لطیف ہوتا ہے. تو لطیف جو ہے وہ کثیف کے اندر گھس سکتا ہے. تو حضرت جبرائیل جب آسمان سے آئے تو چھت تھا, چھت تھی. وہ چھت جو کثیف تھی حضرت جبرائیل کی لطافت اس کے اندر چلی, اس کے اندر چلی گئی اور جا کر کے سو کھڑے ہو گئے. اب حضرت جبرائیل سوچنے لگے کہ میں نبی کو بیدار کروں تو کیسے کروں؟ اگر نبی کو کہتا ہوں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد عربی اٹھ جائیے تو یہ بے ادبی ہے, کیونکہ نبی کو نیند کا خلل ہو جائے گا. یا اگر میں ان کے قدم کو چھوؤں گا تو بھی بے ادبی ہوگی. اب جبرائیل کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کروں تو کیا کروں. غائب سے آواز آئی, جبرائیل سوچتا کیا ہے؟ اپنے ہونٹ کو نبی کے انگوٹھے سے لگا لے. اپنے ہونٹ کو کیا کر لے؟ نبی کے انگوٹھے سے لگا کر چوم لے, کیونکہ تیرے چومنے سے اگر نبی بیدار ہو جائے تو تیری معراج ہو جائے. تیری معراج ہو جائے گی. تو جبرائیل تو سمجھ رہے تھے. اب یہاں پر میں ایک نقطہ, میں ایک لطیفہ بیان کرتا ہوں کہ اللہ نے ہاتھ کو چومنے کے لیے نہیں کہا. دیکھنا ذرا نقطہ, میں ہمیشہ بیان کرتا ہوں اس کو کہ اللہ نے حضرت جبرائیل کو یہ نہیں کہا کہ جبرائیل ہاتھ کو چوم, نہیں کہا.
उसके बारे में मैंने जो बताया कि उसका कदम नजर की इंतहा पे पड़ता, यानी
کہا اس لیے کہ میرے اوپر آ کے کوثر ہے جو تمام پانیوں سے افضل. اللہ کی بارگاہ میں زمین نے دعا کیا مولا کریم آسمان تو مجھ پر چڑھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں زمین تیرے سے افضل ہوں, مجھے بھی ایسا مقام دے اللہ تاکہ آسمان سے میں بھی مقابلہ کر سکوں. کہا ٹھیک ہے تیری دعا قبول ہو جائے, تیری دعا قبول ہو جائے. اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے دل میں ڈالا, محبوب جب میں معراج کی رات گراؤں گا تو آب زمزم ضرور کرنا تاکہ تیرا ہاتھ آب زمزم کو لگ جائے تو وہ پانی بھی عظمت والا بن جائے. وہ پانی بھی کیا بن جائے؟ دنیا سے پردہ فرمانے
اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام نبیوں کو مقتدی کیوں بنایا؟ آپ نماز جب پڑھتے ہوں گے امام صاحب یہاں پر پڑھے، آپ اگر امام صاحب کے جسٹ پیچھے ہو تو امام کا جمع پیر ہوگا آپ کا وہاں سر ہوگا، امام کا جمع پر پیر ہوگا وہاں پر آپ کا کیا ہوگا؟ سر ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو مقتدی اس لیے بنایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کی عظمتوں کو بیان کرنا چاہتا تھا کہ اے انبیاء کرام کی ذات مصطفیٰ کی عظمت یہ ہے کہ مصطفیٰ کا مقام تو بہت بڑا ہے کہ تمہارے وہ امام ہے تو مقتدی، تم کیا ہو؟ مقتدی ہو۔ یہاں پر ایک بات اور وہ یہ کہ جب نماز پڑھا دی، نماز پڑھانے کے بعد باہر آئے، باہر آئے تو نبی، اور باہر آنے کے بعد وہاں پر واقعہ بہت زیادہ ہے، باہر آئے تو باہر آنے کے بعد اللہ کے نبی پہلے آسمان پر گئے، وہاں پر ایک نبی سے ملاقات ہوئی۔ میں پوچھتا ہوں ابھی تو نبی حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، پھر فوراً کیسے چلے گئے آسمان؟ وہ بھی نبی سے پہلے، نبی سے پہلے آسمان پر کیسے چلے گئے؟ یہی سے صوفیہ فرماتے ہیں، یہی سے کیا فرماتے ہیں؟ صوفیہ فرماتے ہیں کہ ایک مثال کے طور پر میں ایک ایگزامپل دے دوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے، اور انشاءاللہ اگلا ایپیسوڈ آئندہ بیان کروں گا۔ میں یہاں پر ایک ایگزامپل دے کر کے اپنی تقریر کو یہاں پر ختم کروں گا، بات اس میں پوری بھی نہیں ہوگی۔ یہاں پر ایگزامپل دیتا ہوں، یہ ہاتھ ٹھیک ہے اور یہ بھی ہاتھ ٹھیک، اگر یہ ہاتھ میں کوئی ایسا انجیکشن دے دیا جائے، سن دو نے آپ کو ایک انجیکشن دیا جائے، ڈاکٹر کہے کہ یہاں سے لے کر کے یہاں تک ہے آپ کا، یہ سود ہو جائے گا، اس کے بعد اگر وہ ڈاکٹر چیرے گا بھی پھاڑے گا بھی تو آپ کو احساس ہوگا اس کا نہیں ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ انجیکشن کیا کر دیا ہے، سود ہونے کا آپ کو دے دیا ہے، یہی تو بات۔ ایسے ہی اسی ہاتھ میں بھی دے دیا جائے گا سود ہونے کا انجیکشن تو ڈاکٹر چیر دے پھاڑ دے کوئی احساس نہیں ہوگا، کوئی آدمی آپ کے ہاتھ کو پکڑ کر ادھر کر دے یا ادھر کر دے آپ کو احساس ہوگا نہیں ہوگا۔ تو جب ایک عام انجیکشن آپ کے ہاتھ میں پڑا تو آپ کو اپنے جسم کا کوئی خیال نہیں رہا۔ نبی فرماتے ہیں کہ جب بندے مومن نوافل کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے، بخاری کی حدیث، نوافل کے ذریعے یعنی نفل نمازوں کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے تو اللہ اتنا قریب اس بندے کو کر لیتا ہے، دیکھنا اتنا قریب کر لیتا تو زبان اس کی ہوتی ہے، بولی خدا کی ہوتی ہے، پیر اس کا ہوتا ہے، چلنا خدا کا ہوتا ہے، ہاتھ اس کا ہوتا ہے، دینا خدا کا ہوتا ہے، آنکھ اس کی ہوتی ہے، دیکھنا خدا کا ہوتا ہے، زبان اس کی ہوتی ہے، بولنا خدا کا، یعنی اس کا پورا جسم اب اس کے بس میں نہیں رہتا بلکہ اس کا پورا جسم اللہ کے بس میں رہتا ہے۔ تو جب ایک ڈاکٹر ایک انجیکشن کے ذریعے انشاءاللہ آئندہ اتوار آپ کو مسجد اقصیٰ سے آسان